یا جس کی جرت پہ جہان رنگ و بو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنا ہے سر رہو سجدے میں ہے، کیسا عابد ہے کہ مقتل کے مسلے پہ کھڑا ہے، کیا نمازی ہے کہ بے خوف ادب سجدے میں ہے، اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج، آج اپنے خالق سے تو روبرو سجدے میں ہے، ابن زہرا اس تیری شان عبادت پہ سلام، سر پہ قاتل آ چکا اور تو سجدے میں ہے، تیرا سجدہ اللہ اللہ اے شبیہ مصطفیٰ جیسے خود ذات پیغمبر ہو بہو سجدے میں ہے، یہ اعزاز کس کو ملا تیرے علاوہ بعد قتل، سر ہے نیزے کی بلندی پہ اور لہو سجدے میں ہے، جس کی جرت پہ جہان رنگ وہ سجدے میں ہے۔